السلام علیکم اسٹوڈنٹ، پنجاب بورڈ کمیٹی چیئرمین، بورڈ آف انٹرمیڈیٹ اینڈ سیکنڈری ایجوکیشن لاہور کی طرف سے، جو تمام بورڈز کا ایک مین کمیٹی ہے، تمام چیئرمین کو 14/10/2021 تمام بورڈ کے چیئرمین کو یہ لیٹر جاری کیا گیا ہے شیڈول کے بارے میں، کہ جو انٹرمیڈیٹ پارٹ فرسٹ اور سیکنڈ ایچ ایس سی کا جو اسپیشل ایگزام ہونا ہے اس کے بارے میں ہے، یہ صرف پارٹ ٹو کے لیے ہے جو 17/11/2021 کو ہیلڈ ہونا ہے، اور سنگل فیس کے ساتھ 15/10/2021 اور 26/10/2021 تھی، لیکن اب جو ہے وہ اس کا ترمیمی نوٹیفیکیشن جاری ہو گیا ہے کہ اس کی تاریخ جو ہے نا وہ توسیع کر دی گئی ہے، جو جس نے جو بھاور بورڈ نے بھی یہ ترمیمی نوٹیفیکیشن جو ہے وہ جاری کر دیا ہے، بورڈ آف انٹرمیڈیٹ اینڈ سیکنڈری ایجوکیشن بھاول پور کا ترمیمی نوٹیفیکیشن جاری ہوا ہے، یہ 23/10/2021 کو جاری ہوا، جس میں اس انہوں نے یہ میٹنگ کا نمبر بھی دیا ہے 206، مطلع کیا جاتا ہے کہ پنجاب بورڈ کمیٹی نے مراسلہ نمبر یہ فلاں فلاں 23/10/2021 کو مطابق بھاول بورڈ کے ذریعے تمام انٹرمیڈیٹ سیکنڈری ایجوکیشن 2021 کا انعقاد جو 27 نومبر 2021 پر ہفتہ سے ہوگا، تو یہ تمام، کیونکہ یہ نوٹیفیکیشن صرف بھاول پور کے لیے نہیں ہے، اس لیے میں تصدیق کے لیے جو ہے یہ نوٹیفیکیشن پیش کر رہا ہوں، آپ یہ تمام بورڈ کے لیے ہوگا، پنجاب کے تمام بورڈ کے لیے، کیونکہ میٹنگ جو ہی 23/10/2021 کو یہ نوٹیفیکیشن پنجاب بورڈ کمیٹی کی طرف سے ہے، یہ مراسلہ بھی ہے، آپ چیک کر سکتے ہیں اس کی ویب سائٹ سے، مزید آپ معلومات دیکھنا چاہتے ہیں، اب جو ہے یہ ترمیمی نوٹیفیکیشن جاری ہوا ہے جو 23/10/2021 کو تھا، اور اس میں یہ کہا گیا کہ یہ جو داخلہ فیس ہے پارٹ سیکنڈ کی، اس کی جو ڈیٹ کو توسیع کر دی گئی ہے 15/10/2021 سے لے کر 1/11/2021 تک، یعنی 1 نومبر تک اس کی بغیر لیٹ فیس جو ہے وہ تمام اسٹوڈنٹس جو اسپیشل ایگزام دینا چاہتے ہیں وہ اپنی فیس جمع کرا سکتے ہیں، اور دوگنا فیس کے ساتھ یہ 8/11/2021 تک ہے 2/11 سے لے کر، اور 3 گنا فیس جو ہے وہ 9/11/2021 سے لے کر 12/11/2021 تک ہے، تو یہ آپ لوگوں نے دیکھ لیا، اس میں یعنی دوگنا فیس جو ہے وہ 2 سے لے کر 8 تک ہے، اور 3 گنا فیس جو ہے وہ 9 سے لے کر 12 نومبر تک ہے، تو آپ لوگ جو ہیں نا یہ لیٹ فیس کا انتظار نہ کریں، تو آپ بغیر لیٹ فیس 1 نومبر تک اپنے فارم جو ہے نا سب ہر صورت میں سبمٹ کروا دیں، اور اس کے بعد فیس شیڈول بھی میں نے جاری کی بورڈ کی سائٹ میں یہ جاری ہوا ہے، وہ میں آپ کو تفصیل بتا دیتا ہوں، جو سنگل پارٹ کا دینا چاہتے ہیں وہ 800 روپے ہے، اور ریگولر کے لیے اور پرائیویٹ کے لیے 900 روپے ہے، اور پارٹ فرسٹ اور سیکنڈ کمپوزٹ دینا چاہتے ہیں وہ 1800 روپے ریگولر 1600 روپے ریگولر کے لیے اور 1800 روپے کمپوزٹ کے لیے، اور اس کے ساتھ پروسیسنگ فیس 400 ہے، اور اگر ڈبل کی کر دی جائے تو یہ 1800، اگر سیکنڈ پارٹ دینا چاہتے ہیں 1800 4/2200 روپے، یعنی یہ ٹوٹل فیس ہوگی، اور جو ریگولر والے ہیں ان کے لیے جو ہے وہ 2000 ہوگی، ریگولر اسٹوڈنٹ جو اسپیشل ایگزام دینا چاہتے ہیں ان کے لیے 2000 ہوگی، اور پرائیویٹ کے لیے جو ہے وہ 2200 روپے ہوگی، اور جو یہ سنگل پارٹ اگر دینا چاہتے ہیں فرسٹ پارٹ، تو اس کے لیے جو ہے وہ 1200 روپے ہوگی ریگولر کے لیے، اور پرائیویٹ کے لیے جو ہے وہ 1300 روپے ہوگی، یہ سنگل پارٹ اگر دینا چاہتے ہیں، لیکن یہ پہلے میں نے آپ کو بتایا کہ آپ نے پارٹ سیکنڈ فرسٹ دونوں کا داخلہ بھیجنا ہے، لیکن آپ نے اسپیشل ایگزام کے لیے آپ نے 3 سبجیکٹ کا امپروو کرنا، ٹھیک ہے جی، جو آپ نے دیا، اور اس کے بعد جو ہے پارٹ فرسٹ اور انٹرمیڈیٹ یعنی میٹرک کا جو بھی شیڈول جاری کیا ہے، جو اس کی انہوں نے 14/10/2021 کو میٹنگ ہوئی اس میں یہ جاری کیا، لیکن اس کی تاریمی توسیع نہیں کی گئی، داخلہ میں ترمیم نہیں کی گئی، لیکن اس کی تاریخ جو ہے وہ امتحان کی وہ 11/12/2021 ہے، اور سنگل فیس کے ساتھ یہ 18/10/2021 سے لے کر 1/11/2021 یعنی 1 نومبر تک سنگل فیس کے
داخلہ بھیج سکتے ہیں، اور ڈبل فیس جو ہے نا 8/11/2021 تک، اور جو ٹرپل فیس کے ساتھ ہے وہ 15/11/2021 تک ہے۔ تو آپ لوگوں نے سنگل فیس کے ساتھ پے کرنا، انتظار نہیں کرنا۔ تو انشاءاللہ اس طریقے سے آج کی ویڈیو جو ہے نا ختم ہو جاتی ہے۔ تھینک یو فار واچنگ اینڈ یو سبسکرائب مائی چینلز فار مور انفو اینڈ پریس بیل آئیکنس۔ تھینکس، اللہ حافظ، رب رکھ۔